बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस दुनिया में जो मालिक है अल्लाह की ज़ात है और उसी का हुक्म इस दुनिया में चलता है। दुनिया में किसी भी इंसान का कोई हुक्म नहीं चल सकता ता वक्त है कि अल्लाह ना चाहे। इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे अल्लाह के हाथ में है, किसी इंसान के हाथ में अल्लाह ने नहीं दी हुई। मैंने आपको माजी में अर्ज़ किया था कि ख़ान साहब का ज़ायचा बहुत स्ट्रॉन्ग है और अदलिया का ज़ायचा बहुत स्ट्रॉन्ग है। अब मैंने अर्ज़ किया कि ज़ोहरा नाज़र हुआ मुश्तरी को, ये मेरी पुरानी वीडियो देखें, इसमें मैंने यही बात की थी। ऐसी सिमत में अब सितारे ऐलान कर रहे हैं जिसमें ख़ान साहब की कामयाबी और अदलिया की कामयाबी की सिमत में बातें आएंगी। अब आज के 24 फरवरी है 2025 है। आज के ज़ायचे में ज़ोहरा 10 दर्जे पे है और मुश्तरी 11 दर्जे पे। हद इत्तिसाल शुरू हो चुका है। आप देखिए, जो लोग कह रहे थे अदलिया कैसे स्ट्रॉन्ग होगी, अदलिया कैसे स्ट्रॉन्ग होगी, अल्लाह का फ़ैसला कवी है और अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। हमारे अंदाज़े हैं, सही भी हो सकते हैं, गलत भी हो सकते हैं। सही हो जाएं मालिक की करमनवाजी, और अगर गलत हो जाएं तो इंसान है, इंसान के पास गलती का इस्तेमाल होता है, इंसान है, गलती या उसे समझ ना आए। और वैसे भी मैं बतौर मुसलमान समझता हूँ कि खालिक के फ़ैसले मखलूक नहीं जान सकती, खालिक के फ़ैसले अपने हैं। तो खैर, अब आपने देखा यूँ ही ये नज़र कायम हुई और लाहौर, इस्लामाबाद और पिंडी बार में तहरीक इंसाफ के हम ही वकला जीत गए हैं। अगर ये वकला खड़े हो जाएं और कहें ये जो जजेस की तकर्री में ये बातें आई हैं और हम यहाँ पेश ही नहीं होते, फिर क्या होगा? ये हमारा दोस्तों एक अंदाज़ों का इल्म है। अब यहाँ पे जजेस तकड़े होंगे क्योंकि ये जो तब्दीली आ रही है, मैंने अर्ज़ किया कि दो सितारे हैं, ज़ोहरा और मुश्तरी, जिन्होंने आपस में पॉजिटिव वे में नज़र कायम की है। और आपको याद होगा मैंने पहले आपसे एक बात अर्ज़ की थी कि जो प्लूटो है शुरू में जब वो यहाँ पे आया बुज़दिलों में, तो उसने अपनी ताकत मुश्तरी को दी थी। अब वो जो ताकत दी थी वह गहरे असरात की हामिल थी। अब वक्त गुज़रा, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा दूर सितारा है और उसके असरात गहरे और उतने ही स्लो आने हैं। तो अब ये वकला जीत गए हैं, तहरीक इंसाफ जीत गई है। अब आप आगे देखें, जो अब मूवमेंट चलेगी वो मैं पहले आपको प्रेडिक्ट कर चुका हूँ कि आने वाले चंद दिनों में जो चाँद है ये जब डूबेगा तो ये ज़ुहल के साथ डूबेगा और सूरज यहाँ होगा, तारद यहाँ होगा, रास यहाँ होगा और नेपच्यून यहाँ होगा। तो ये आप समझिए 1 2 3 4 5 और 6 सितारे यहाँ पे इकट्ठे होंगे और 6 सितारों का किसी भी जगह पे किरान आना, ख़ासकर रास का उन सितारों का रास को क्रॉस करना, ये बहुत अहमियत के हामिल है। अब माजी वाली कोई बात नहीं रह जाएगी। और मैंने जो आपको प्रेडिक्शन दी हुई है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह उस पर कायम हूँ, क्योंकि मरीख अपनी रिवर्स ख़त्म कर चुके हैं। अब सूरत हाल लपेटी जा रही है, इनके गले में पड़ रही है और ये निकल नहीं सकते उसमें से, ये याद रखिएगा। आप देखिएगा ख़ान साहब का जो मैं कहता था कोई मद्दे मुकाबल नहीं है दूर दूर तक। अब लोग मुझे कहते हैं कि जी आपकी बातें ठीक रहीं। हमारा जो डेटा कलेक्शन का इल्म है, जिसमें हमने ख़ान साहब का ज़ायचा बनाया, इसमें भी और बहुत सारी दलीलें हैं जो इंशाअल्लाह आने वाले 2-3 महीनों में मैं पेश करूँगा और वो मेरी दलीलें इस इल्म के लिए सरमाया होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह के हुक्म से मेरी वीडियोस लोग देखते रहेंगे कि हाँ यार ये एस्ट्रोलॉजी बेस पे वीडियोस थी, ये हालात पे वीडियोस नहीं थी। अब ये जो एस्ट्रोलॉजी का जो ज़ायचा आप बनाते हैं या मैं बनाता हूँ या कोई भी बनाता है, अब उसके उस्ताद ने उसे कितना इल्म सिखाया होता है, उसने कितना सीखा होता है, कितनी उसकी मेमोरी, उसके मुताबिक वो बात कहता है। तो करंटली ज़ायचे में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था, सितारे इस बात का ऐलान कर रहे हैं कि हुकूमत फंस चुकी है
اور جو ہی یہ ستارے 6 ستارے جو میں نے آپ کو بتایا برج حوت میں اکٹھے ہوں گے، اور یہاں پہ آلریڈی جو عطارد ہے اپنے حبوط کے خانے میں بیٹھا ہوا ہے، آج وہ 17 درجے پہ موجود ہے، اس کا کران جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے زحل کے ساتھ، لہٰذا آپ یہ سمجھیے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ باتیں اب ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ وہ باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں، اور مجھے کچھ اندازہ ہے کہ لگتا ہے جو باتیں شروع ہوں گی وہ کسی ساحلی علاقے سے شروع ہوں گی، ساحل کے قریب کے، اندازہ ہے میرا یہ، کیونکہ برج حوت پانی سے تعلق رکھتا ہے، تو اب وہاں سے ساحلی علاقے سے باتیں شروع ہونا ہو سکتی ہیں، جیسے پاکستان میں کراچی ہے۔ تو خیر یہ بھی ہو سکتا ہے وہاں پہ نہریں ہوں، وہاں پہ دریا ہو، یہ ساری باتیں منصوبات کے مطابق ہیں۔ تو یہ یہاں پہ صورتحال جو ہے تبدیلی کی سمت میں جائے گی۔ سب سے پہلے باتیں شروع ہو چکی ہیں، کیونکہ آج عطارد کا اور زحل کا کران شروع ہو چکا ہے، تو وہ باتیں جو شروع ہو چکی ہیں اب یہ اور سمت میں جائیں گی۔ میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ذائچے میں وہ لوگ جو خان صاحب کے ساتھ اب ملیں گے، ریئل سیاستدان جو ہیں وہ ہوں گے۔ آپ دیکھیے شاہد خاقان عباسی صاحب کا میرے پاس ذائچہ نہیں ہے، میں نے آپ کو آسٹرالوجی کے حساب سے بتایا تھا کہ یہ ستارے فلاں ٹائم میں اس ستارے کو ناظر ہوئے ہیں، انہوں نے طاقت شیئر کی ہے، لہٰذا میچور سیاستدان آگے آئیں گے۔ اب میرے خیال میں آپ کو باتیں سمجھ آنا شروع ہو گئی ہیں۔ یہاں ایک حکومت کے خلاف جو یہ ستارے اعلان کر رہے ہیں وہ بھی ایک موومنٹ چلنے کی سمت میں باتیں آ رہی ہیں، اور کیونکہ جو مشتری ہے ذائچے میں وہ اپنے بادشاہت کے خانے کی سمت میں رواں دواں ہے، اور یہ بات بتاتا چلوں کہ جب مشتری اپنے شرف کے برج میں پہنچتا ہے تو چاند کو بھی اسی وقت شرف ہوتا ہے، انہی دوران میں 13 مہینے متواتر چاند کو برج ثور میں شرف ہوتا رہتا ہے۔ تو آپ یہ سمجھیے کہ یہ بڑی اسٹرانگ کیلکولیشن آنے والی ہے، اور اس میں 2 باتیں جو میں پہلے سے کہہ رہا ہوں وہ کہتا جاتا ہوں کہ خان صاحب اسٹرانگ ہوں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ عدلیہ بھی اسٹرانگ ہوگی، کیونکہ ذائچے کا قانون یہ ہے جب 7 سیارگان آپس میں اپنی کمیونیکیشن پازیٹیو کرتے ہیں تو صورتحال کچھ کی کچھ ہو جاتی ہے، اور یہ جو صورتحال کچھ ہونے کی سمت میں ہے، اس میں وہ لوگ جنہوں نے اپنے اختیارات کا نجائز استعمال کیا، پہلے بھی میں نے پریڈکشن دی تھی، اب بھی ذائچے میں وہی پریڈکشن پھر اپیئر ہونے والی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہی جو مریخ ہے وہ اپنے حبوط کے خانے میں داخل ہے، اور آنے والے تھوڑے عرصے میں جو سورج ہے وہ اپنے شرف کے خانے میں آئے گا، اور یہاں پہ ایک نحس نظر بنے گی جو سورج کی اور مریخ کی بنے گی۔ جب وہ بنے گی تو ہم انشاءاللہ اس کے بارے میں ضرور پریڈکشن کریں گے کہ ہم کیا سمجھتے ہیں، ہماری آسٹرالوجی نے ہمیں آج تک کیا سمجھایا۔ تو یہ جو سورج ہے پورے ذائچے میں طاقتور ترین ستاروں میں سے ایک ستارہ ہے، اور میں نے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ تمام ستاروں میں سے سورج اور چاند کبھی ریورس نہیں آتے، یہ الٹا نہیں چلتے، باقی ستارے ایک وقت آنے کے بعد الٹا چلتے ہیں، ان کے اثرات اور ہوتے ہیں، چاند اور سورج کے اثرات ٹوٹل ذائچے میں اور ہوتے ہیں۔ اب یہ جب وقت آئے گا آنے والے تھوڑے عرصے کے اندر اندر، آج جو سورج ہے 5 درجے پہ موجود ہے برج حوت میں، تو باقی اس کے تقریباً آپ سمجھیے کہ آج 24 ایک دن باقی ہیں جو یہ برج حوت میں اور گزارے گا، اس کے بعد یہ برج حمل میں آئے گا۔ جو ہی یہ برج حمل میں آئے گا تو یہ وقت کے لیے آسٹرالوجی کہتی ہے کہ یہ نئے سرے سے کیلنڈر شروع ہوتا ہے، نئے سرے سے بات شروع ہوتی ہے، سورج اپنا نیا سفر شروع کرتا ہے۔ تو جو ہی سورج اپنا نیا سفر شروع کرے گا تھوڑی عرصے کے بعد اس کی مریخ کے ساتھ نحس نظر ہوگی، اور یہ پاکستان کے پہلے خانے سے چوتھے خانے تک ہوگی۔ اس کی جو باتیں ہیں جیسے جیسے یہ نظر آئے گی، حالات بنیں گے، میں انشاءاللہ آپ کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا، اور پھر دوبارہ التماس کرتا ہوں آپ کے تمام کمنٹس کا بہت بہت شکریہ، جو ہمیں آسٹرالوجی آتی ہے وہ بیان کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں بھی ستاروں کے جو اثرات نظر آئیں گے وہ ضرور بیان کریں گے۔